بسم اللہ الرحمن الرحیم فوجداری بل 2023 کہ جو ایک بہترین نام کے ساتھ ایک زہر حلال ہے جو قوم کی رگوں میں اڈھیلا گیا ہے جس کو ہماری پوری قوم نے ہمارے جید علماء کرام نے بزرگان نے ہمارے قائدین نے یکسر مسترد کیا ہے اور ہماری پوری ملت نے اس کو مسترد کیا ہے اور اسی حوالے سے اسلام آباد کی سرزمین پر ملک گیر عظیم الشان ایک علماء و ذاکرین کانفرنس منعقد ہو رہی ہے کہ جس میں انشاءاللہ پورے ملک سے تمام مکاتب تمام اعلا تمام احزاب سے تعلق رکھنے والے تمام علماء و ذاکرین و خطباء و وائزین اس میں شرکت کریں گے اور اس بل کے خلاف آواز اٹھائیں گے اور حکومت کو متوجہ کریں گے کہ ہم پاکستان میں بسنے والے 7 کروڑ شیعہ کسی بھی طور پہ اپنے حقوق سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں ہم ناصر ملت علامہ راجہ ناصر عباس جعفری چیئرمین مجلس مسلمین پاکستان کے حکم پر تمام ذاکرین تمام خطباء علماء وائزین کی برگاہ میں درخواست گزار ہیں کہ تمام جوگ در جوگ اس میں شرکت فرمائیں اور اس کانفرنس کی رونوں کو دوبالا کریں اور دنیا کو پیغام دیں کہ پاکستان میں بسنے والے تشیع اپنے حقوق کے لیے ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے اور میں تمام مومنین کی برگاہ میں التماس کروں گا بنیان مجالس کی برگاہ میں درخواست گزار ہوں کہ آپ ذاکرین کو خطباء کو علماء کو وائزین کو اجازت دیجئے تاکہ وہ اس ذاکرین علماء و ذاکرین کا میں شرکت کریں اور ان کو رخصت دیجئے تاکہ ہم اس قانون کو قلعدم کروا کر عزاداری کی پاسبانی کر سکیں عزاداری ہماری شارعہ حیات ہے عزاداری ایک عبادت ہے اس عبادت کے راستے میں آنے والی ہر رکاوٹ کو انشاءاللہ ہم پاؤں تلے رون دیں گے تمام خطباء و ذاکرین سے ایک دفعہ پھر التماس ہے کہ اس کانفرنس کو اپنے وجود سے دورہ بخشیں